हजरत बाबा फरीदुद्दीन मुझे शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह, आप दिल्ली में रहते थे अपने मुर्शिद शेख कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की बारगाह। तो एक बंदा दूर से कहीं आया तो उसने बाबा साहब से कहा फलाने मोहल्ले जाना है। फरमाने लगे मुझे नहीं पता उसका। कहने लगा आप दिल्ली में नए आए हैं? फरमाया नहीं, सालों बीत गए। तो कहा फिर आपको उस मोहल्ले का नहीं पता? कहने लगे दो गलियों का पता है, एक कुतुब के घर जाती है, दूसरी वापस आती है, तीसरी का नहीं पता। तो फारिग लोग हैं जो घूमेंगे, इधर जाएंगे उधर जाएंगे, हमारी तो जो ड्यूटी है हम ड्यूटी कर रहे हैं। जिंदगी में औकात का इतना ज़िया है, इतना ज़िया है, हद हो गई। हमारे बुजुर्गों ने जो वो किताबें लिखी जो हमसे पढ़ी नहीं जाती, इतनी इतनी बड़ी। आला हज़रत फाज़िल बरेलवी ने 1000 किताब लिखी, और ऐसे नहीं लिख दी कि 4 किताबें रखी तो 5वीं उसमें से निकल आई, बल्कि उन्होंने एक एक किताब लिखी है जिसको खोला जाए तो कई कई जिल्दों में किताबें बनती। ऐसे लिखा मैनेज था। वो वक्त पे उठते थे, वक्त पे सोते थे, वक्त पे जागते थे, वक्त पे नमाज पढ़ते थे, वक्त पे सारे काम करते। कीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान साहब नहीं हुई रहमतुल्लाह अलैह, कुरान मजीद की तफसीर लिखने बैठे तो एक पारे की एक जिल्द लिखी, 8 जिल्दों में हदीस की शरह लिखी, सैकड़ों शागिर्द बनाए, बेशुमार उनके अकीदतमंद हुए, उनकी किताबें अनमोल मोती। किसी ने कहा हुजूर सारा कुछ कैसे हुआ? कहने लगे वक्त नहीं जाया किया, वक्त नहीं जाया किया। मुफ्ती साहब ना जब जुमे का खुतबा देने के लिए मेंबर पे बैठते थे और पहली बात करते थे ना अल्हम्दुलिल्लाह, लोग घड़ी ठीक करते थे, कहते थे लो भी 1 बज गया, मुफ्ती साहब बैठ गए। ये 1 मिनट आगे पीछे नहीं होते, बल्कि एक सादी मिसाल, मुफ्ती साहब की नमाज से 15 मिनट पहले घर से निकलते। आप गुजरते थे ना जहाँ से, तो एक हवेली थी, जिम्मेदार था वो, उसने भैंसें रखी हुई थी, तो असर से पहले थोड़ा सा भैंसों वाले लोग दूध धोना शुरू करते हैं। मुफ्ती साहब जब सामने से गुजरते तो वो जिम्मेदार कहता अपने बेटे से पुत्र कट्टा छड़ दे, मुफ्ती साहब लंघ गए नहीं। वो कहते अब्बा जी अजे तो दिन खलोता है, कहते दिन नु छड़ उस्ताद लंघ गए, वक्त पे जाते हैं लिहाजा वक्त हो गया, तो इस तरह का शुरू कर दूध धोना। कहते हैं घड़ियां कम होती थी, हर बंदे के पास होती नहीं थी, तो अगर घड़ी मंगा के भी कभी देखते थे तो वाकई 4:45 होते थे। अपने मामलात को लोगों ने जब तय कर लिया, जब उनका इरादा बन गया, जब वो काम करने वाले लोग थे, यकीन करें कई लोगों को अपने बारे में इतनी मालूमात नहीं होती जितना उनके पड़ोसियों को उनके बारे में पता होता। और किसी दानश्वर ने बड़ी उम्दा बात की थी, उसने कहा था हमें पड़ोसी के बच्चों की गलत हरकतों का पता होता है, उसकी गुर्बतों का पता नहीं होता। ये जरा वक्त पे ख्याल करते हैं कि फलाना बच्चा शरारत कितनी करता है, नहीं सोचते कि उसकी फीस भी अदा हुई है कि नहीं, उन्हें रोटी भी खाई है कि नहीं। अपने वक्त को हमेशा अच्छे अंदाज में, हजरत मुआविया बिन खुदैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक सहाबी हैं, कहते इस्कंदरिया की फतह के लिए हम लोग गए, फतह हो गई, वापस आए तो दोपहर का वक्त था। गर्मियों में अक्सर लोग दोपहर को भी आराम करते, जब धूप कड़ाके की हो तो लोग बाहर नहीं निकलते। माते सब लोग मदीना शरीफ में आराम कर रहे थे, गलियों में कोई शख्स भी दिखाई नहीं दे रहा था। समझ गया सब लोग महवे आराम है। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मैंने इत्तला देनी थी कि फतह हो गई। फरमाते मैं भी जाके किसी कोने में बैठ गया, असर या मगरिब का वक्त हुआ तो हजरत उमर से मुलाकात हुई, तो मैंने सलाम के बाद अर्ज की हुजूर मुबारक हो, अल्लाह ने कामयाबी दे दी, सिकंदरिया की फतह हो गई। हजरत उमर कहने लगे या अल्लाह तेरा शुक्र है। फिर फरमाने लगे यार मैं तो तेरे इंतजार में था और ख्याल था तू ज़ोहर के करीब आ जाएगा। अर्ज की हुजूर मैं आ गया था, मैं आ गया था पर सब लोग सो रहे थे, आपके आराम में खलल डालना मुनासिब नहीं समझा, लिहाजा मैं रुक गया, क्या सर या मगरिब में बताऊंगा। तो हजरत उमर कहने लगे ये तुमने क्या किया? सोया करता था मैं, पर खलीफा बनने से पहले, अब इतना वक्त कहाँ है, अब तो जिम्मेदारी है, जिम्मेदारी सब सैया रल पानी नू चलियां, कोई कोई मुड़सी भर के, जिन्हों ने भर के सिर ते चाया वो कदम रखन डर डर के, तो एहसास होने नहीं देते। जिम्मेदारी है, इन्होंने भर के सिर ते चाया वो कदम रखन पर डर डर के, एहसास कहाँ सोने देता। आप फरमाने लगे तो दिन की बात करता है, मैं तो रात को थोड़ा सोता हूँ। हुजूर क्यों? फरमाने लगे दिन मखलूक की खिदमत में रहता हूँ, रात अपने रब की इबादत में रहता हूँ। वक्त कहाँ है भाई इतना? ये भी मेरे कुछ दोस्त कहते हैं आजकल बोर बड़े होते हैं, अक्सर कहता हूँ, मैं कहता हूँ होते होंगे बोर, पर हमारे पास तो बोर होने का वक्त ही नहीं बचा। टाइम मिले तो शायद बोर हो, पर इतना वक्त कहाँ से लाए? बोर भी होना है, थोड़ा वक्त निकले तो होना ही कोई नहीं। चारों नाचार भी लगे रहते, अपनी ड्यूटी करते रहते, बोर तब होंगे जब फारिग बैठे। जिंदगी को फारिग न बिताएं। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर हदीस के रावी हैं, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं जब सूरज तुलू होता है, हर रोज जब सूरज तुलू होता है तो दिन ऐलान करता है, उस दिन मुनादी होती है, वो दिन ऐलान करता है और कहता है लोगों आज अगर कोई काम करना है तो कर लो, मैं आज आया हूँ, आज के बाद दोबारा नहीं आऊँ।
آج یہ جو دن ہے نا، یہ آج کے بعد دوبارہ نہیں آئے گا میرے عزیز۔ آج جس کی تلاوت رہ گئی وہ رہ گئی، آج جس کی عبادت رہ گئی تو رہ گئی، آج جس نے استغفار کی تسبیح نہیں پڑھی تو اس کی رہ گئی، آج جس نے باقی قدم نہیں دبائے تو اس کی خدمت رہ گئی، آج جو رب کی بارگاہ میں جھکا نہیں تو یہ رہ گیا۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے کسی نے کہا حضور یہ کام چھوڑ دے، کل کر لیں گے۔ آپ فرمانے لگے یہ کام کل پہ ڈال دوں گا تو کل والے کام کب کروں گا؟ جو کل میری ڈیوٹیاں ہیں وہ بھی تو میں نے کرنی ہے، تو آج کا کام کل پہ ڈالتا جاؤں گا تو کل والے کام کب کروں گا؟ ہم نے وقت ضائع کیا، ہمارے ہاتھ سے لمحات ریت کی طرح نکل گئے۔ بہت ساری ہماری ناکامیوں کی وجہ یہ بنی کہ ہم نے ٹائم ضائع کیا۔ بہت سارا پڑھ سکتے تھے، بہت سارا لکھ سکتے تھے، بہت ساری خدمتیں کر سکتے تھے، خاندان کو بڑا کچھ دے سکتے تھے۔ ہمارے تو دیہاتے میں وہ بوڑھی مائیں ہوتی تھی جو اگرچہ قرآن مجید مجہول پڑھتی تھی پر کو مقصد تو بنا لیتی تھی، کہتی تھی اب بیوہ ہو گئی ہوں ساری زندگی قرآن پڑھاؤں۔ کوئی لالچ نہیں ہوتا تھا، کچھ نہیں ہوتا تھا، کچھ کوئی مقصد تو تھا، کوئی ارادہ تو تھا۔ اپنی زندگی بے ترتیب گزاریں گے تو خیالات بکھریں گے۔ آج نہ ہر تیسرا بندہ کہتا ہے نہ وسوسے بڑے آتے، ہر چوتھا بندہ کہتا ہے دل میں بڑے بڑے خیالات آتے۔ اس نتیجے پہ پہنچا رنگ رنگ کی کہانیاں سن کے، رنگ رنگ کی سٹوریاں سن کے، کوئی کیا کہہ رہا ہے، کوئی کیا کہہ رہا ہے، گمسان کا رن پڑا ہوا، جانے کون سچا کون جھوٹا کیا بن رہا ہے۔ یہ چیزیں ذہن میں اتنی پختہ ہو جاتی ہیں، وسوسے ہی وسوسے، خیالات ہی خیالات۔ وہ لوگ وہ اپنے مصلے کے ساتھ جڑے ہوئے جو اپنی تلاوت وقت پہ کرتے، جو وظائف وقت پہ پڑھتے، درود تاج اتنا سونا پڑھتے تھے، اتنا سونا پڑھتے تھے، پاکستان میں بیٹھ کے پڑھ رہے ہوتے تھے تو لگتا تھا گنبد خضرا سامنے موجود ہے۔ اتنے ذوق سے حضور کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کرتے تھے تو وہ لوگ سکون میں رہتے تھے، انہیں خوابیں اچھی آتی تھیں، ان کے ذہنوں میں کوئی تناؤ نہیں تھا۔ تو بہت سارے لوگ ایسے ہیں، اللہ تعالیٰ معاف کرے، آنے والے وقت میں سب سے زیادہ دوائی گردن کی درد کی کھایا کرے کہ 3 گھنٹے تو موبائل پہ جھکے رہتے ہیں۔ کیسے نظام آگے بڑھے؟ وقت کی میان سے جو ایک دفعہ تیر نکل گیا دوبارہ پلٹ کے اس میں داخل نہیں ہوگا۔ اپنے وقت کو بچا لیں، اپنے لمحات سے بچا لیں، یہ بڑے قیمتی ہیرے ہیں۔ یہ آپ کو اللہ نے وسعت دی ہے، آسانی دی ہے، فراغت دی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ رب کی نعمت ہے۔ اپنے بزرگوں کو کبھی دیکھتے ہیں نا، حضرت شیخ ابراہیم کہتے ہیں قاضی ابو یوسف رحمت اللہ علیہ شدید بیمار تھے، امام مالک رحمت اللہ علیہ کے شاگرد ہیں، تو یہ آئمہ کا تھوڑا بہت اختلاف بھی ہوتا ہے بعض اوقات کی مسائل میں۔ آپ کو پتہ ہے امام اعظم ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں اگرچہ قاضی ابو یوسف، لیکن ادب کے ساتھ بعض مسائل کے اندر انہوں نے اپنی رائے مختلف بھی پیش کی۔ تو کہتے ہیں وہ شدید بیمار تھے، اتنے بیمار تھے کہ غشی کا عالم طاری تھا، تو میں ان کی تیمارداری کرنے چلا گیا۔ ہم جب بیمار پڑے ہوتے ہیں کچھ ہے یاد رہتی ہے، کمیشن ہی کوئی نہیں، بیمار ہے بچے بھی سائڈ پہ لے جاؤ جی میری طبیعت نہیں ٹھیک، کچھ نہیں کرنا۔ تو پہلے بھی کچھ نہیں کرتے تھے، تو ویسے بیمار ہیں، اب ہم نے کیا کرنا، کچھ کرتے ہی نہیں۔ ابو یوسف رحمت اللہ علیہ شدید بیمار تھے، شیخ ابراہیم فرماتے میں تیمارداری کرنے کے لیے حاضر ہوا، وہ غشی طاری تھی، اچانک ان کی آنکھ کھلی، شدید بیمار ہے کہ بیٹھا نہیں جا رہا، لیکن مقصد ہے نا زندگی میں کوئی، تو فرمانے لگے اچھا ہوا یار ایک عالم میرے پاس آ گیا، ایک مسئلے پہ تحقیق کر رہا ہوں، سمجھ نہیں آ رہی، ذرا مجھے بتاؤ تو صحیح۔ اس حال میں بھی آپ مسئلوں پہ تحقیق کر رہے ہیں، اس حال میں بھی کتاب و سنت کی بات، اس حال میں بھی اصول فقہ کی بات ہے۔ حضور فرمائیے، آپ فرمانے لگے یہ بتاؤ کہ یہ جو کے موقع پر رمی کی جاتی ہے جمرات کی، کنکر مارے جاتے ہیں، تو یہ پیدل مارنا افضل ہے یا سواری پہ؟ کہتے ہیں مجھ سے انہوں نے پوچھا تو میں نے کہا حضور خیال میں پیدل ٹھیک ہے۔ فرمانے لگے نہیں ٹھیک نہیں، تو میں نے کہا پھر سواری پہ ٹھیک ہے؟ کہنے لگے نہیں آپ نے پھر جلدی کر دی، یعنی وہاں بھی وقت کا ضیاع نہیں۔ یہ سید ابو البرکات شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ حزب اللہ ناو شریف والے اعظم پاکستان سراج اہل تقویٰ کہا جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی موقع دے تو سید صاحب کے مزار پہ حاضری دیا کر، یہ بڑے کام کا، ایک بھائی وہاں لیٹے گلا ناف میں اور ایک بھائی داتا صاحب کے ساتھ لیٹے، سید ابو الاسناد شاہ، یہ داتا صاحب سے تھوڑا سا آگے بڑھے تو حزب اللہ ناف ہے، اس میں مزار ہے سید ابو البرکات شاہ صاحب کا۔ یہ حضرت فاضل بریلوی کے خلیفہ ہیں اور پاکستان کے سب سے بڑے مفتی تھے، اور ساری زندگی پڑھا اور پڑھایا اور ساری زندگی حضور کی شانیں بیان کی۔ سید صاحب کا جب آخری وقت آیا نا، بیمار تھے، اس وقت بھی وہ سید صاحب کہا جاتا ہے۔ سنت میں جب آپ کسی کو سید صاحب کے لقب سے پکاریں گے تو مراد سید ابو البرکات شاہ صاحب۔ سید صاحب کو نا آخری وقت میں بھی اتنا پیار تھا پڑھنے پڑھانے سے، کسی سے کہتے تھے کہ شیخ محقق شاہ عبد الحق صاحب محدث دہلوی کی جو مدارج النبوت ہے نا کتاب، اس میں انہوں نے حضور کی شانیں بڑی بیان کی۔ تھوڑی ظاہری بصارت کمزور ہو گئی یا جسم کمزور ہو گیا تو فرماتے تھے میں پڑھ نہیں پاتا، مجھے سناؤ، یعنی وہ وقت بھی حضور کی شانیں سننے سنانے پڑھنے پڑھانے میں گزر جائے۔
یہ داتا صاحب کے ساتھ مزار ہے، داتا صاحب کی اس سائڈ یہ ابو الاسناد شاہ صاحب، یہ ان کے بھائی ہیں۔ تحریک ختم نبوت میں جیل ہو گئی تھی، جیل ہو گئی، جیل میں بھی فارغ نہیں بیٹھے، پاک کی تفسیر لکھ ڈالی، قرآن پاک کی تفسیر لکھ ڈالی۔ بھائی فارغ تو وہ لوگ رہتے ہیں جنہوں نے کرنا ہی کچھ نہیں، انہوں نے کچھ کرنا ہے، ان کے لیے کام بڑے ہی نہیں، جب کچھ ارادہ ہی کوئی نہیں، ادھر بیٹھے تھک گئے، ادھر بیٹھے تھک گئے، وہاں کھڑے ہو گئے، وہاں کھڑے ہو گئے۔ یہ لوگ محنت کرتے تھے، ڈیوٹی کرتے، اس لیے یہ کمزور نہیں پڑتے تھے۔ تو قاضی ابو یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ شیخ ابراہیم سے فرمانے لگے بتاؤ بھائی پیدل رمی کرنا افضل ہے یا سواری پہ؟ تو انہوں نے پہلے کہہ دیا پیدل، آپ نے فرمایا نہیں یہ ٹھیک نہیں، جلدی سے کہنے لگے چلو یہ نہیں تو پھر سواری پہ، کہنے لگے آپ جلدی کر تو کہ حضور آپ فرمائیں، تو رائے دیتی ہیں، یہ رائے اپنی کہنے لگے میری رائے تو یہ ہے کہ جس رمی کے بعد اور رمی ہے، یعنی 3 دن رمی ہوتی ہے نا، کہنے لگے جس رمی کے بعد اور رمی ہے، 10 کی رمی کرتے ہیں آپ، کنکر مارتے ہیں، پھر 11 کو بھی مارنے ہوتے ہیں، پھر 12 کو بھی مارنے ہوتے ہیں۔ حاجی صاحب فرمانے لگے جس رمی کے بعد اور رمی ہو وہ پیدل افضل ہے، اور جس رمی کے بعد اور رمی نہ ہو وہ سواری بھی افضل ہے۔ آخری وقت میں بھی کتاب و سنت کی بات، آخری وقت میں بھی پڑھنے پڑھانے کی بات۔